अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान शेख अली रज़ा और मेरे साथ मौजूद हैं बशीर अहमद तारड़ साहब और आप देख रहे हैं बोल पटवार। नाजरीन, जैसा कि 2024 में एक नया मोड़ आ गया पाकिस्तानी तारीख में इलेक्शन की सूरत में, और उसी सूरत में नताइज भी उसके जो है वो मुख्तलिफ आना शुरू हो गए मुख्तलिफ इलाकों में, कि लोगों ने भी जो है अब खुद मुख्तार हो के और सियासतदानों के जो झूठी तसल्लियाँ और उनके जो झूठे वादे हैं उनमें ना आने का जो है वो अज़म लेते हुए खुद अपनी मदद आपके तहत जो है वो अपने इलाके के तमीराती कामों में जो है हिस्सा लेना शुरू कर दिया। और उस हवाले से जो मिसाल कायम की है तहसील सुहावा में, ये PP24 का इलाका है। तहसील सुहावा में नुआई इलाका है हमारा, सराई सईदा, ये सराई सईदा गांव है। और इन यहाँ के लोगों ने जो है वहाँ पे जो बेसिक सड़क होती है उस गांव को जाती है, तकरीबन 500 के करीब वहाँ पे वोटर हैं, तो जो उस गांव को सड़क जाती है नाज़रीन वो नहीं थी, और वो हर बार वोट देते थे कि हमें सड़क बना के दें, लेकिन किसी सियासतदान ने सड़क नहीं बना के दी। और इसके अलावा भी उन्हें काफ़ी मसाइल हैं जो बुनियादी उनकी ज़रूरियात है। जैसे बात की जाए तालीम की, तो वहाँ पे कोई प्राइमरी और मिडिल स्कूल नहीं है, और वो दूसरे तकरीबन कुछ किलोमीटर का जो फासला तय करके, यानी आधा घंटा उन्हें रिक्शे पे लग जाता है, जाते हैं जंड महलू में वो पढ़ने के लिए बच्चे उनके जाते हैं। और उनका ये कहना है कि हमारे बच्चे बड़े होते हैं तो हम स्कूलों में जो है एडमिशन करवाते हैं, इस वजह से कि वो छोटे इतना पैदल सफ़र नहीं कर सकते, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है हर बंदा रिक्शा जो अफोर्ड नहीं कर सकता, मजदूरदार लोग भी हैं। और बात की जाए वहाँ पे बिजली की, तो वहाँ पे उस पूरे गाँव में सिर्फ 50 kV का जो है वो ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, और आए रोज़ वो भी खराब हो जाता है। तो काफ़ी मुश्किलात है। अभी उन्होंने तकरीबन 2 किलोमीटर का रोड का जो है वो काम शुरू कर दिया, और उसमें जो सरे फरिश्त उनके एक नौजवान है सैयद इमरान शाह साहब, जिन्होंने ये इनिशिएटिव लिया और गांव के लोगों को इकट्ठा किया है। तो इसी पे हमने भी कहा कि उन्हें अप्रिशिएट करने के लिए उस गांव के लोगों को तो हम भी प्रोग्राम करें। और मेरे साथ इस वक्त बशीर साहब मौजूद हैं। सर जी, आप इस सारी इस सिनेरियो को जो है कैसे देखते हैं सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया शेख साहब। ये हमारी शेख साहब बदकिस्मती है कि हमारे जो मेंबरान बन जाते हैं सूबाई असम्बली के या कौमी असम्बली के, वो सिर्फ चंद एक जो उनके अपने इलाके होते हैं जहाँ पर उनके ज़्यादा जो है वो सपोर्टर कह लें वो होते हैं, वो उनका काम जो है वो सिर्फ हो सकते हैं। बाकी लोग जो है वो इसी तरीके से उनको जो है वो खाली बेफल तसल्लियाँ ही दी जाती हैं। तो ये जो सराय सईदा का जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, ये हमारा जो है वो तहसील गुजर खान के साथ का इलाका है। यहाँ पर कोई सड़क वगैरह अगर आप उसका यहाँ पर यानी कि उसका तहसील सुहावा के साथ अगर आप उसके रास्ते को देखें तो वो सारे का सारा बिल्कुल ख़राब जंगल की तरह, कोई गाड़ी गुजरना तो बिल्कुल बारिश के दिनों में वहाँ पर इंसान जो है वो पैदल भी नहीं जा सकता है, यानी घरों में मैसूर होकर रह जाते हैं। घरों में मैसूर होकर रह जाते हैं। और वहाँ पर जो है ये सारी चीज़ें, कोई भी किसी किस्म की जो सहूलत है ना, वहाँ पर कोई BHU है, ना कोई प्राइमरी स्कूल है, ना एलिमेंट्री स्कूल है, बल्कि वो उन्हें दूसरी तहसील यानी कि तहसील गुजर खान का जो इलाका है जंड महलू, वो भी वहाँ पर भी उनके बच्चे छोटे जो है ना, जैसे हमारे जो नर्सरी प्रेप वाले बच्चे हैं ये नहीं वहाँ पर जा सकते। उन्हें रिक्शे पर जो है उन रस्तों पर जो है आधे घंटे से ज़्यादा का सफ़र तय करना पड़ता है। वो वहाँ पर पहुँचते हैं, ज़ाहिर बात है कि वहाँ पर उनको दाखिल जब बच्चे होते हैं तो उनकी उम्रें जो हैं 11-12 साल जो है वो हो जाती हैं। तो इस दफ़ा उन्होंने क्या किया कि उन्होंने बैनर लगा दिया कि जो हमें सड़क देगा उसको हम वोट देंगे। हमारा किसी जमात के साथ कोई तल्लक नहीं है, जो भी हमारे, क्योंकि हर दफ़ा जो है वहाँ पर उनसे वोटें ले ली जाती थी। उनको सारे के लोग जितने हैं उनको वादे कर दिए जाते थे कि अगर हमारी गवर्नमेंट आ गई, वो कई गवर्नमेंटें आई चली गई, लेकिन वहाँ पर कोई भी तामीर और तरक्की का जो है रोड्स का या गलियों का काम जो है बना हो सका। जिसकी वजह से इस दफ़ा उन्होंने ये कहा कि हम बिल्कुल जो है, जब कोई किसी ने सड़क नहीं दी, बल्कि कोई बंदा गया ही कोई नहीं है उनके पास है, तो उन्होंने भी बाईकाट कर दिया। और उनके पूरे गांव ने नाजरीन बाईकाट किया वोटों से। और उनके गांव के ही जो रहायशी हैं सैयद अंसर शाह साहब,
انہوں نے باقاعدہ بلال اظہر کیانی صاحب کے بینرز بھی اویزا کیے تھے کہ ہم انہیں سپورٹ کریں گے، لیکن ان کے گاؤں والوں نے کہا کہ آپ تو یو کے میں ہوتے ہیں اور ہم دیکھیں ادھر بڑی مشکل کی زندگی جی رہے ہیں۔ اور پھر آخر میں سید انصر شاہ صاحب نے بھی یہ کہا کہ ٹھیک ہے آپ کی اگر مرضی ہے تو آپ ووٹ نہ دیں، تو انہوں نے اس الیکشن میں، جنرل الیکشن میں جو ہے بائیکاٹ کیا تھا۔ تو سر ان لوگوں کا کہنا ہے کہ ہمارے گاؤں میں تقریباً 100 سے اوپر جو ہیں بچے ہیں اور 80 کے قریب بچے جو ہے وہ پڑھنے والے ہیں، لیکن ہم مجبور ہیں کہ انہیں اتنی دور نہیں بھیج سکتے، تو ان کا مستقبل تاریک ہوتا جا رہا ہے۔ تو سر یہ کیوں ہماری گورنمنٹ کیوں نہیں سوچ رہی ہے، ہمارے ادارے کیوں نہیں سوچ رہے، ان کو آیا ان کے ساتھ زیادتی نہیں کہ انہیں تعلیم سے دور رکھا جا رہا ہے؟ بالکل جی، یہ تو شیخ صاحب گورنمنٹ کی جو ہے اولین ذمہ داریوں میں سے ہے کہ وہ تمام جو ہے اس کے شہری ہیں ان کو تعلیم اور ان کی باقی بنیادی سہولتیں جو ہیں وہ دی جائیں، لیکن یہاں پر یہ ایسا کوئی نہیں ہوتا ہے۔ یہاں پر جو ہے وہ صرف کرپشن ہی کرپشن جو ہے اس نے ہی ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں۔ تو یہ بھی اس شاہ صاحب کی جنہوں نے یہ جو ہے عمران شاہ صاحب نے جو اپنی مدد آپ کے تحت اتنا فنڈز کیا ہے، تقریباً وہ آیا ہے کہ انہوں نے تقریباً 2-3 کلومیٹر تک اب جو ہے اپنا راستہ جو ہے وہ اچھا جو ہے وہ سڑک بنا بھی لی ہے، تو آگے بھی وہ جو ہے وہ لگے ہوئے ہیں۔ تو مجھے نہیں لگتا بہرحال یہ گورنمنٹ جو ہے ان کے لیے کچھ کرے، بلکہ انہیں کرنا چاہیے۔ تو نہیں کریں گے تو سر ڈیفینیٹلی وہ نیکسٹ بھی ووٹ نہیں دیں گے۔ لیکن سر یہ ایسا کب تک ہوتا رہے گا؟ دیکھیں ایسے کئی دیہات ہوں گے جی، ہمارے تحصیل میں کئی ایسی جگہیں ہیں سوچیں تحصیل جو ہے بنیادی سہولتیں جو ہیں وہ اور پاکستان میں کتنے ہوں گے سر؟ وہ تو بے شمار ہیں۔ اگر آپ دیکھیں نا کہ یہ جتنا بھی قرضہ ہوتا ہے، یا یہ آپ یہ دیکھیں نگرانوں نے کیا کیا تھا، جتنے اسسٹنٹ کمشنر اور ڈپٹی کمشنر تھے ان کو کتنی نئی گاڑیوں کے پہلے پاس بھی نئی گاڑیاں 2 کروڑ سے اوپر کی وہ گاڑی ہے جو پہلے ان کے پاس تھی وہ بھی اتنی تھی، اب جو ہے انہیں اور نئی جو ہے وہ تقریباً 300 تو کچھ ارب روپیہ جو انہوں نے اس پر لگا دیا۔ سیاستدانوں کے پاس باقی عوام کے لیے خزانہ خالی ہوتا ہے، ان اپنے لیے اپنی عیاشیوں کے لیے ان کے پاس ہمیشہ بھرا ہوا ہوتا ہے۔ یعنی کہ ناظرین اس طرح لوگوں نے اس وقت فیصلہ کیا، ان کے اسلامی شہیدان کے لوگوں نے فیصلہ کیا، بائیکاٹ کیا اور اپنی مدد آپ کے تحت، اس طرح اگر سر ہم سب کرنا شروع ہو جائیں تو یہ کیا ہوگا شیخ صاحب؟ اب دیکھیں کہ 8 تاریخ کو پبلک نے ووٹ ڈالا ہے، تو انہوں نے نتائج جو ہے 9 تاریخ والے میں پورے کر لیے ہیں۔ وہ یہی کہتے ہیں نا، وہ چاہے تم بائیکاٹ کرو، چاہے تم جو ہے وہ ووٹ دو، چاہے نہ دو، ہم نے تو حکومت جو ہے وہ بنا لینی ہے۔ ٹھیک ہے، اب یہ دیکھیں یہ پھٹا پڑا ہوا ہے نا قومی اسمبلی میں، وہ صدر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کی مخصوص نشستیں دیں تو تب ہے، اب وہ جو ہے وہ ان کا نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن جو نہیں کر رہا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ یہاں پر سوائے پھڈوں کے کیا ہے، کون اس عوام کے بارے میں سوچتا ہے؟ یعنی جنہوں نے پاکستان کا مستقبل سوچنا ہے وہ انہوں نے مچھلی منڈی بنائی ہے۔ ہاں، وہ دیکھ رہے ہیں آپ ایوان میں دیکھ لیں جو کچھ ہو رہا ہے، وہاں پر سب لوگوں کو پتہ چل جانا چاہیے۔ اب تو سوشل میڈیا کا دور ہے، کوئی چیز جو ہے وہ چھپی ہوئی نہیں رہ سکتی ہے کہ ہمارے حقوق کے لیے وہاں پر کیا بات کی جاتی ہے۔ وہاں پر جو ہے جو ایوان ہے، جو صوبائی اسمبلی کا ہے یا قومی اسمبلی کا ہے یا سینٹ میں، جو ہے عوام کے مسائل کی کیا بات کی جاتی ہے؟ قطعاً کوئی نہیں، کسی کو کوئی غرض نہیں ہے عوام کے ساتھ ہے۔ لیکن سر ہم تو آواز بلند کرتے رہیں گے، ہمارا کام ہے آواز بلند کرنا اور حکمرانوں کو اور خاص طور پہ اپنے علاقے کے سیاستدانوں کو یاد کرواتے رہنا کہ آپ اگر چلیں جیسے تیسے بھی ہیں، بن گئے ہیں اس علاقے کے، آپ کہتے ہیں کہ ہم بہتر اچھے طریقے سے ذمہ داری نبھا سکیں گے، تو آپ کو چاہیے آپ نبھانا۔ اور خاص طور پہ یہ اسلامی شہیدان کا جو مسئلہ ہے، 50 کے وی کا ٹرانسفارم، اس کو کم از کم 200 کے وی تو ہونا چاہیے، اور جیسے ان کے بچے نہیں جا سکتے وہاں پہ اسکول ہونا چاہیے، پرائمری اسکول ہونا چاہیے، بلکہ ایلیمنٹری اسکول ہونا چاہیے وہاں پر۔ اور خاص طور پہ میں این جی اوز جتنی بھی ہیں ان سے درخواست کروں گا کہ آپ پورے پاکستان میں جو بہت اچھا کام کر رہے ہیں مختلف وہاں پر جو ہے وہ این جی اوز جو ہے وہ کوئی ادارہ بنا دے، ادارہ بنائے تاکہ جو ہے ان بچوں کا مستقبل جو ہے وہ تاریک نہ ہو سکے۔ تو انشاءاللہ ناظرین آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس پروگرام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہماری جو آواز ہے وہ حکام تک پہنچ سکے، وہ این جی اوز کے پاس پہنچ سکے، یا ایسے لوگوں تک پہنچ سکے جو ان گاؤں کے لوگوں کے جو مسائل ہیں وہ حل کر سکیں۔ تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان شیخ علی رضا کو اور بشیر احمد صاحب کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ ہم کسی نئے پروگرام کے ساتھ، کسی نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم۔